sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabi wa azwajihi wa atbaihi wa zurriyatihi ajma'in. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ummah organization ke jumla عہدیداران اراکین, اس مسجد کے تمام نمازی محترم بزرگوں, دوستوں, عزیزوں اور بھائیوں, ہم قوم کے مختلف اطراف اور اکناف سے آئے ہوئے ہمارے پیارے بھائی, سب سے پہلے میں آپ سب حضرات کو اور اپنے مخدوم محترم قاری محمد زاہد صاحب کو اور ان کے صاحبزادے کو دل کی عطا گہرائیوں سے ختم قرآن کریم پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. حق تبارک و تعالی ہمارے اس ٹوٹے پھوٹے عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. آج یہاں 29 رمضان مبارک سن 1437 ہجری ہے, لیلۃ القدر میں آخری رات ہے, اور کوئی بعید نہیں کہ آج رمضان المبارک کی بھی آخری شب ہو, اور پھر معلوم نہیں کہ کس کو آئندہ سال رمضان نصیب ہو اور کس کو نصیب نہ ہو. اس لیے آج کی شب کو قیمتی اور غنیمت جانتے ہوئے اپنی ماہ بھر کی کوتاہیوں, غفلتوں اور بے پرواہیوں پر حق تعالیٰ کے سامنے ندامت کے آنسو بہا کر معافی کا طلبگار ہونا چاہیے, تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما کر رمضان المبارک کی اس آخری شب میں ہماری مغفرت کا فیصلہ فرمائے. میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی آخری دو سورتوں کی تلاوت کی ہے, اس لیے کہ انہی دو سورتوں پر قرآن کریم کا ختم ہوا, قرآن کریم کی تکمیل ہوئی. تو میرے دل میں آیا کہ آج ان سورتوں یہ مختصر سی تفسیر آپ حضرات کے سامنے عرض کر دوں, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ان آخری سورتوں میں, قرآن کے بالکل آخر میں حق تبارک و تعالی نے ہمیں کیا سکھایا, کیا بتایا, کیا سمجھایا. کم از کم قرآن کا اول اور آخر تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے. قرآن کا اول سورت فاتحہ ہے, اور قرآن کا آخر یہ دو سورتیں ہیں جن کو معوذتین کہتے ہیں. ایک کا نام سورۃ الفلق ہے اور ایک کا نام سورۃ الناس ہے, اور آپ حضرات ان سورتوں کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول مبارک تھا
شب کو محو استراحت ہونے سے قبل آپ آخری صورتیں سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورۃ الناس اور بعض روایات کے مطابق سورۃ الکافرون بھی، یہ چاروں کل آپ پڑھتے، اپنے ہاتھوں پر دم فرماتے، اپنے پورے جسم پر ان ہاتھوں کو پھیرتے، باوضو ہو کر، دائیں کروٹ قبلہ رخ ہو کر آپ نیت فرماتے، آرام فرماتے۔ تو آپ کا یہ معمول تھا کہ سوتے ہوئے آپ یہ سورت تلاوت فرماتے تھے۔ کان اذا اشتکا، جب آپ بیمار ہوتے تھے تو آپ ان سورتوں کی تلاوت فرماتے تھے اور اپنے ہاتھ پہ دم کر کے اپنے جسم پر پھیرا کرتے تھے، حتیٰ کہ مرض الوفات میں، جن بیماری کے ایام میں میرے اور آپ کے آقا دو جہاں کے سردار حضرت محمد رسول اللہ، سب کہیے صلی اللہ، بخل نہ کریں بلند آواز سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا، تو آپ آخری لمحات میں نحیف ہو گئے، ضعیف ہو گئے، کمزور ہو گئے، بے طاقتی آ گئی، تو اتنی ہمت نہ رہی کہ اپنے ان ہاتھوں کو، اپنے ان مبارک ہاتھوں پر دم کر کے جسم پر ہاتھ پھیر سکے۔ تو آپ نے اپنی تیماردار، اپنی زوجہ، ہماری امی ام المؤمنین سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاتھوں پہ دم فرمایا، اور سیدہ عائشہ نے آپ کے دم والے ہاتھ اور خود پڑھ کر ہاتھوں پہ دم کر کے یہ ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر پھیرے۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کا دائمی معمول تھا جب سے یہ صورتیں اتری کہ آپ نمازوں کے بعد بھی یہ صورتیں پڑھتے تھے، سوتے ہوئے بھی یہ صورتیں پڑھتے تھے، بیماری کی حالت میں بھی یہ صورتیں پڑھتے تھے۔ تو اب قابل غور بات یہ ہے کہ کون سا ایسا مضمون ہے ان صورتوں کے اندر کہ جن اس مضمون کی وجہ سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان صورتوں کی کثرت کے ساتھ تلاوت فرماتے تھے اور آپ نے امت کو ان صورتوں کی تلاوت کا حکم ارشاد فرمایا۔ تو آج یہی نقطہ میں آپ حضرات کے سامنے کھولنا چاہتا ہوں، اسی کو بیان کرنا چاہتا ہوں۔ یہ صورتیں ہمیں کیا سکھا رہی ہیں، ہمیں کیا بتا رہی ہیں، ان صورتوں کا عنوان کیا ہے، ان صورتوں کا خلاصہ اور ان صورتوں کا موضوع کیا ہے؟ اس سے قبل کہ میں ان صورتوں کی 11 دونوں صورتوں کی 11 آیات کا ترجمہ اور تفسیر آپ کے سامنے عرض کروں، یہ بھی یاد رکھیے کہ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانوں میں سے مبعوث فرمایا۔ آپ انسانوں میں سے انسان ہیں، لیکن آل اسلام کا عقیدہ ہے کہ آپ انسانوں میں سے انسان ہیں، انسانوں جیسے انسان نہیں۔ اللہ نے آپ کو وہ مقام، وہ مرتبہ، وہ منصب، وہ شرف، وہ فضیلت، وہ خصوصیات عطا فرمائی کہ آج تک دنیا میں کسی انسان کو اللہ نے وہ چیزیں عطا نہیں فرمائی۔ اس لیے میرے آقا حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام انسانوں میں سے، بشر میں سے ایک بشر اور انسانوں میں سے ایک انسان ہے۔ اس لیے آپ کو بھوک بھی لگتی تھی، آپ کو پیاس بھی لگتی تھی، آپ کے بشری تقاضے بھی تھے، آپ لباس بھی پہنتے تھے، آپ نے شادیاں بھی فرمائی، آپ کی ازواج مطہرات بھی ہیں، آپ کی اولاد بھی ہے، میرے آقا کی 4 صاحبزادیاں ہیں، میرے آقا کے 3 صاحبزادے ہیں، حضور علیہ السلام کے والد بھی ہیں جن کا نام جناب عبداللہ ہے، والدہ بھی ہیں جن کا نام جناب آمنہ ہے، آپ کے چچے بھی ہیں جن میں ایک عبدالحارث ہے، جن میں ایک حمزہ ہے،
جن میں ایک عباس ہے، جن میں ایک قسم ہے، اور آپ کی پھوپھیاں بھی ہیں جن میں ایک صفیہ ہے، جن میں ایک عاتقہ ہے، اور جن کے اندر جن پھوپھیوں میں حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ بھی ہیں، اربا بھی ہیں، امیمہ بھی ہیں، یہ حضور کی پھوپھیاں ہیں۔ تو اس لیے کہ آپ انسانوں میں سے انسان ہیں، اللہ نے یہ بشری تقاضے آپ کے ساتھ پیدا فرمائے، لیکن آپ انسانوں جیسے انسان نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ میں آپ سوتے ہیں ہمارا وضو ٹوٹ جاتا ہے، اللہ کے نبی سوتے تھے آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا۔ میں اور آپ چار سے زیادہ نکاح نہیں کر سکتے، میرے آقا کے 11 نکاح تھے، 9 بیویاں ایک وقت عقد نکاح میں رہیں۔ چونکہ آپ عام انسانوں جیسے انسان نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ میں اور آپ ہمارا خون ناپاک ہے۔ لیکن باب العلماء نے فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک بھی پاک تھا۔ چونکہ آپ انسان انسانوں جیسے انسان نہیں ہیں، مجھے اور آپ کو صرف سامنے نظر آتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے مدینہ میں بیٹھ کر جنت کو بھی دیکھا ہے، دوزخ کو بھی دیکھا ہے۔ میں اور آپ صرف دنیا کے حالات کا مشاہدہ کرتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے دنیا پہ چلتے ہوئے برزخ کے حالات کا مشاہدہ کیا، قبر کے عذاب کو دیکھا، اور قبر کی آواز، قبر کے عذاب کی آواز کو سنا۔ چونکہ میں اور آپ عام بشر ہیں، اس لیے ہمیں صرف سامنے نظر آتا ہے، اور میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام بشر نہیں ہے۔ اس لیے آپ فرماتے ہیں واللہ انی لآراکم فوق ظہری، صحیح بخاری کی روایت ہے، فرمایا میرے مقتدیو صفے ٹھیک کیا کرو، رب کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں میری آنکھیں آگے بھی دیکھتی ہیں، اور میں جب نماز پڑھا رہا ہوتا ہوں تو میں تمہیں پیچھے بھی دیکھتا ہوں۔ سبحان اللہ کہنے میں بہت کیوں سارے کا ہونا، پتہ چلے کہ آپ بھی جاگ رہے ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ مقام عطا، لیکن بشری تقاضے بھی تھے، اس لیے بیمار بھی ہوئے، بخار بھی آیا، سر میں درد بھی ہوا، اور زخمی بھی ہوئے۔ بدعہد نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی خاطر اپنے دانت کی قربانی پہ، دانتوں کی قربانی پیش فرمائی، اپنے لہو کی قربانی پیش فرمائی، حضور کا خون مبارک نکلا، لہو لعان ہوئے، زخمی ہوئے، طائف میں آپ کو پتھر مارے گئے۔ اس دین کی دعوت اور تبلیغ کے لیے جب میرے آقا تشریف لے گئے تو سرداروں نے لڑکوں کو پیچھے لگا کر آپ پر سنگریزی کی، آپ کا جسم لہو لہان ہو گیا، تکلیف ہوئی۔ جب واپس تشریف لا رہے تھے خون اتنا نکلا کہ پاؤں مبارک کے ساتھ جوتا چپک گئے۔ راستے میں باغ تھا، دو کافروں کا، رتبہ اور شیبہ کا، یہ انگوروں کا باغ تھا، اس میں آپ بیٹھ کر سستائے۔ یہ دونوں دشمن تھے، کافر تھے، مشرک تھے، انہوں نے دور سے دیکھا کہ محمد بیٹھے ہوئے ہیں اور زخمی حالت میں ہیں اور مسافری کی حالت میں ہیں، یہ طائف سے مکے واپسی ہو رہی ہے، پریشان ہیں۔ تو انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا، یہ غلام انگوروں کا خوشہ پلیٹ میں رکھ کر حضور کی خدمت میں لایا اور حضور کو پیش کیا۔ اس درد کی حالت میں، اس تکلیف کی حالت میں جب کراہ رہے تھے، اور حالت یہ تھی کہ اللہ نے پہاڑوں کے فرشتوں کو بھیجا، فرشتے کو بھیجا کہ آقا اگر آپ کا حکم ہو تو میں ان دو پہاڑوں کو جن کے بیچ میں یہ طائف کی وادی ہے میں ملا دیتا ہوں، یہ چکنا چور ہو جائیں گے، کیما کیما ہو جائیں گے، آپ کے گستاخ تباہ اور برباد ہو جائیں گے۔ تو میرے آقا نے اس کی اجازت نہیں دی، اور بلکہ دعا فرمائی، فرمایا اللہ اللہ ان کو ہدایت عطا فرما۔ اس درد کی حالت میں بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ غلام انگور کا خوشہ لے کے آیا تو آپ نے پوچھا تو کہاں کا ہے، تیرا کیا نام ہے؟ اس نے بتایا میں عراق کا ہوں۔ فرمایا اچھا تو میرے بھائی یونس علیہ السلام کے علاقے کا ہے۔ تو وہ چونک گیا کہ یہاں کے آدمی کو یونس کا کیا پتا۔ تو اس نے پوچھا حضرت آپ
کہ ہمارا غلام جو محمد کا خادم بنا ہے, محمد الرسول اللہ علیہ وسلم نے اکرام کیا ہے دین کی خدمت کی برکت سے, نصرت نبی کی برکت سے, ایک لازر اس نے پیغمبر کی خدمت کی, اللہ نے اس کو ایمان کی دولت عطا فرما دی. بشری تقاضے تھے, یہودی شروع سے اسلام کے دشمن, حضور کے دشمن. ان یہودیوں نے کوشش کی کہ حضور پر جادو کر کے آپ کو ختم کریں, آپ کو نقصان پہنچائے, طرح طرح سے جادو کیے, لیکن جادو کا کوئی اثر نہ ہوا. بالآخر خیبر کے کچھ لوگ آئے, اور مدینہ منورہ کا ایک بڑا جادوگر تھا, اس کا نام لبید بن عاصم تھا, بہت پیسے لیتا تھا, بڑا مہنگا جادوگر تھا. پیسے اکٹھے کر کے اس کو دیے اور اس کو کہا کہ ہم سامنے آ کے لڑنے سے عاجز ہو گئے, ہم سامنے آ کے مقابلہ نہیں کر سکتے, نہ ہم دلیل کا مقابلہ کر سکتے ہیں, نہ جنگ کا مقابلہ کر سکتے ہیں, نہ ہمارے پاس کوئی حجت ہے, نہ ہمارے پاس کوئی دلیل ہے جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو شکست دے سکے, اور نہ میدان جنگ میں ہم انہیں شکست دے سکتے ہیں. لہذا تم پیسے لے لو, کوئی جادو کر دو, کوئی تمنا کر دو, کوئی سحر کر دو, تاکہ محمد عربی ختم ہو جائے ان کا مقابلہ, تاکہ ہم ان سے جیت جائیں اور ان کو ہار دے دیں, شکست دے دیں. اس نے پیسے لیے اور پیسے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر کیا, جادو کیا. اس جادو کا وقتی طور پر دنیا کے کاموں میں اثر ہوا, دین کے کاموں میں اثر نہیں ہوا. طبیعت میں گھٹن ہو گئی, پریشانی لاحق ہو گئی, اور دنیا کا کام کرتے تو بھول جاتے یہ کام میں نے کیا یا نہیں کیا. تو اس عالم میں تھے, اس تکلیف کی حالت میں تھے, اس پریشانی کی حالت میں تھے کہ آپ آرام فرما ہوئے, نیند آئی, اٹھے تو حضرت امی عائشہ سے فرمایا, عائشہ آج اللہ نے میرا مسئلہ حل کر دیا ہے, آج اللہ نے میرا مسئلہ حل کر دیا. حضرت عائشہ نے فرمایا, آقا بڑے خوش ہیں, کیا بات ہے؟ فرمایا, مجھے جس چیز کی تلاش تھی اللہ نے مجھے بتا دیا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے آپ کو کیا بتایا, آپ کو کس چیز کی تلاش تھی؟ فرمایا, مجھے تلاش تھی کہ میری طبیعت کو کیا ہے اور کیا ہو گیا ہے مجھے, تو اللہ نے مجھے بتا دیا. یہ بخاری کی روایت بھی ہے, مسلم کی روایت بھی ہے, دیگر احادیث کی کتب میں بھی آتا ہے. فرمایا, میں سو رہا تھا, میرے پاس دو فرشتے آئے, خواب میں دو فرشتے آئے. اور یہ مسئلہ یاد رکھو, میرا اور آپ کا خواب سچا بھی ہو سکتا ہے, جھوٹا بھی ہو سکتا ہے. نبی کا ہر خواب سچا ہوتا ہے, حضور کا ہر خواب وحی ہوتا ہے, اللہ کا امر ہوتا ہے, اللہ کا حکم ہوتا ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا اور خواب دیکھ کر بیٹے سے کہا, یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. بیٹا میں نے خواب دیکھا, میں خواب میں آپ کی گردن پہ چھری چلا رہا ہوں, کیا کروں؟ تو بیٹا بھی سمجھ گیا کہ یہ رب کا حکم ہے. فرمایا, قال یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. بیٹے, اللہ ابا جان, اللہ کا جو حکم ہے کر گزریے نا, میری پرواہ نہ کریں, انشاءاللہ میں صبر کا مجسمہ بن کر آپ کو دکھاؤں گا. خواب وحی ہوتا ہے. چنانچہ فرمایا, میرے پاس دو فرشتے آئے, ایک نے دوسرے سے پوچھا کہ اس شخص کو کیا ہے, دوسرے نے بتلایا, مطبوبن, یہ جادو زدا ہے, ان پر جادو ہوا ہے. حضور کو نہیں پتا تھا, اللہ نے فرشتوں کے ذریعے بتلایا, مسئلہ معلوم ہوا. ہر چیز کو جاننے والا کون ہے؟ سارے بولو بھائی, پوشیدہ چیزوں کو جاننے والا اللہ ہے. اللہ آپ اطلاع کر رہے ہیں اس شخص کو کیا ہے. دوسرے نے کہا کہ اس پہ جادو ہوا, اس پہلے نے پوچھا کس نے جادو کیا, دوسرے نے بتایا لبید بن عاصم نے جادو کیا. پہلے نے پوچھا کہ کہاں جادو کیا, اس نے کہا بیر ارزوان میں یا بیر زی اروان میں. یہ دو نام روایات میں آتی ہیں, مدینہ میں جو فلاں زی اروان کا کنواں تھا یا ارزوان کا کنواں تھا,
اس کنویں میں جادو کیا، کس چیز میں جادو کیا؟ تو اس فرشتے نے بتلایا کپڑے میں، بالوں میں اور کھجور کے خوشے میں جادو کیا ہے۔ حضور علیہ السلام کو یہ اطلاع ملی، آپ اپنے صحابہ کو ساتھ لے کر مدینہ منورہ سے باہر اس کنویں میں پہنچے۔ ہوا یہ تھا کہ ایک یہودی لڑتا تھا حضور کی خدمت میں آیا کرتا تھا، چونکہ مکس آبادی تھی، جیسے آپ کے یہاں مکس آبادی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، چلنا پھرنا ہوتا ہے، تو ایک یہودی لڑتا، یہودی غلام آپ کی خدمت میں آیا کرتا تھا اور آپ اس سے خدمت لے لیتے تھے۔ اس بدبخت نے، جادوگر نے اس یہودی لڑکے کے ذریعے حضور کی داڑھی مبارک کے اور حضور کے سر مبارک کے کچھ بال جمع کروائے، بال منگوائے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کنویں پہ پہنچے تو اس کنویں میں ایک پتھر تھا، آپ نے وہ پتھر کھودوایا۔ میں مختلف روایتوں کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ آپ نے وہ پتھر ہٹوایا تو اس کے پتھر کے نیچے ایک زائچہ بنا ہوا تھا، مجسمہ بنا ہوا تھا، اس میں سوئیاں بھی چبھائی ہوئی تھی اور اس میں کنگھا تھا۔ اس کنگھے کے اندر، اس کنگھے کے دندانوں کے اندر آپ کے بال اور کھجور، نر کھجور کے کچھ خوشے لے کر ان کو جوڑ کر گانٹھیں دی ہوئی تھی اور ان میں کچھ پڑھ کے پھونکا ہوا تھا اور 11 گانٹھیں تھی، 11۔ اس موقع پر اللہ نے یہ دو سورتیں اتاری، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ یہ 11 آیتیں اتری، آپ نے ایک ایک گانٹ کھولی، ایک ایک آیت پڑھی، گانٹیں بھی ختم ہو گئی اور آیتیں بھی مکمل ہو گئی اور حضور فرماتے ہیں مجھے یوں لگا جیسے پہلے میں رسیوں سے بندھا ہوا تھا، اب میں رسیوں سے باہر آ گیا ہوں۔ سارے کور جادو کا اثر ختم ہو گیا، سحر کا اثر ختم ہو گیا۔ تو معلوم ہوا کہ ان دو صورتوں کے اندر، یہ دو صورتیں دراصل انسان کی حفاظت کا ایک وظیفہ ہے، انسان کی حفاظت کا ایک ورد ہے، انسان کی حفاظت کا ایک نسخہ ہے، انسان کی حفاظت کا ایک قلعہ ہے۔ جیسے قلعے سے حفاظت کی جاتی ہے، ایسے ہی ایک مسلمان کی حفاظت کا قلعہ یہ قرآن کی آخری دو صورتیں، ایک سورۃ الفلق، ایک سورۃ الناس۔ ورنہ قرآن کریم یہ جو موضوع ہے وہ سورہ قل ہو اللہ پہ ختم، اخلاص پہ ختم ہو گئے۔ یاد رکھیے، وقت نہیں ورنہ میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن کی ابتدا بھی توحید سے ہے، قرآن کی انتہا بھی توحید سے۔ قرآن کی پہلی سورت فاتحہ، اور سورت فاتحہ میں توحید کو بیان کیا گیا، الحمدللہ رب العالمین توحید، الرحمن الرحیم توحید، مالک یوم الدین توحید، ایاک نعبد تیری ہی عبادت کرتا ہوں تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتا توحید، ایاک نستعین تجھ سے ہی دعا کرتا ہوں، تجھ سے ہی مدد مانگتا ہوں، تیرے سوا کسی سے مدد نہیں مانگتا، یہ توحید ہے۔ اور قرآن کے مضمون کے لحاظ سے آخری سورت سورۃ الاخلاص، قل ھو اللہ احد، میرے پیغمبر آپ اعلان کر دیجئے نا، ھو اللہ احد، اللہ یکتا ہے، اللہ ایک ہے، اللہ بے مثل ہے، اللہ بے مثال ہے، قل ھو اللہ احد، وہ ایک ہے، اس میں تعدد نہیں، قل ھو اللہ احد، وہ یکتا ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، قل اللہ احد، وہ یکتا ہے، اس جیسا بھی کوئی نہیں، لم یلد ولم یولد، سارے اولاد والے، ماں باپ والے، وہ اولاد سے بھی پاک، وہ ماں باپ سے بھی پاک، اللہ الصمد، ساری دنیا اس کی محتاج، وہ کسی کا محتاج نہیں، لم یلد ولم یولد، وہ ماں باپ اور اولاد سے پاک، ولم یکن لہ
وجہ نے اپنی وحدانیت کو بیان کیا, آخر میں بھی وحدانیت کو بیان کیا, قرآن و مکمل. اب فرمایا تم قرآن پڑھو گے تو دشمن حملے کرے گا, دشمن سے حملے کے لیے قلعہ لے لو. اور یہ قلعہ ہے قرآن کی دو صورتیں, یہ آخر میں دو صورتیں پڑھ لو حفاظت ہو جائے گی. چنانچہ علماء کہتے ہیں جان کے بھی دشمن ہیں, ایمان کے بھی دشمن ہیں. کچھ دشمن جان کے ہوتے ہیں, کچھ دشمن ایمان کے ہوتے ہیں. سورۃ الفلق جان سے دشمن, جان کے دشمن سے حفاظت کا قلعہ. سورۃ الناس ایمان کے دشمن سے حفاظت کا قلعہ. سورۃ الفلق پڑھو گے جان کے دشمن سے بچ جاؤ گے, سورۃ الناس پڑھو گے ایمان کے دشمن سے بچ جاؤ گے. جان کا دشمن انسان بھی ہے جن بھی ہے, ایمان کے دشمن جن بھی ہے انسان بھی ہے. بعض لوگ ایمان کے دشمن ہوتے ہیں تو سورۃ الناس پڑھو گے ایمان محفوظ رہے گا, سورۃ الفلق پڑھو گے جان محفوظ رہے گی. جان بھی محفوظ, ایمان بھی محفوظ. اور مسلمان کی تو یہی دو چیزیں, جان ہے یا ایمان ہے. جان سے زیادہ قیمتی ایمان ہے, جان جائے پر ایمان نہ جائے, کروڑوں جانے چلی جائے ایمان نہ جائے. اس لیے کہ یہ جان چلی جانی ہے اور چلی جائے گی. آج چلی گئی تو کیا ہوا, آج نہیں تو کل تو اس نے جانا تھا. اور اگر ایمان ہے تو اگر رب قیامت کے دن نئی جان بھی عطا کر دے گا, دوبارہ اس جان کو پیدا کر دے گا. اور اس طرح پیدا کرے گا کہ پھر کبھی موت نہیں ہوگی, پھر کبھی ہلاکت نہیں ہوگی, پھر کبھی فنا نہیں ہوگی, پھر کبھی بیماری نہیں ہوگی, پھر کبھی پریشانی نہیں ہوگی, پھر کبھی دکھ نہیں ہوگا, پھر کبھی درد نہیں ہوگا, پھر کبھی تکلیف نہیں ہوگی. اعلان ہوگا خلود و فنا موتا جنتیوں, اب ہمیشہ کے لیے جنت میں رہو, اب تمہیں موت نہیں آنی. جنت میں موت نہیں ہوگی, بیماری بھی نہیں ہوگی, بڑھاپا بھی نہیں ہوگا, پریشانی بھی نہیں ہوگی. عیسیٰ علیہ السلام کی عمر کے ہوں گے جنتی, اور ان کی عمر 32 یا 33 سال تھی. 30 سال کے جوان بن کر جنت میں جاؤ گے اور جوان ہی رہو گے, کبھی وہاں بڑھاپا نہیں آنا. لا یقولون, پیشاب بھی نہیں آئے گا, قضاء حاجت بھی نہیں ہوگی. اللہ نے ایسا بنایا ہے. ایمان سب سے قیمتی لیکن جان بھی قیمتی, اس لیے اللہ نے سورۃ الفلق دی, سورۃ الناس دی, محفوظات عطا کر دی کہ جان بھی محفوظ ایمان بھی محفوظ. سورۃ الفلق میں جان کی حفاظت, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. ذرا توجہ کیجیے, بچے پر جب حملہ ہو, بچے کو جب خطرہ ہو تو وہ دوڑ کر ماں کی پناہ میں آ جاتا ہے, باپ کی پناہ میں آ جاتا ہے. انسان باہر ہو اولے پڑنے لگ جائیں تو دوڑ کر صاحبان کی پناہ میں آ جاتا ہے. توجہ کیجیے, میری آپ کی مسلمان کی جان کو خطرہ ہوا, اللہ نے سکھایا, فرمایا تمہاری جان کو خطرہ ہے تم اس کی پناہ میں آ جاؤ جس نے بچپن سے اب تک تمہیں پالا ہے, تمہیں روزی دی ہے, تمہیں عزت دی ہے, تمہاری حفاظت کی ہے, اپنے آپ کو اس کی پناہ میں دے دو. قل کہہ دیجئے اعوذ برب الفلق, مجھے صبح کے رب کی قسم, میں صبح کی رب کی پناہ میں آتا ہوں, میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. اور بعض نے فلق کا معنی کیا چیرنا پھاڑنا, بعض نے فرمایا کہ فلق جہنم کی وادی. رب کی پناہ میں آتا ہوں, اے اللہ میں بے بس ہوں, بے کس ہوں, لاچار ہوں, کمزور ہوں, بچ نہیں سکتا, میں اپنے آپ کو آپ کی پناہ میں دیتا ہوں. کتنی عاجزی ہے, کتنی تواضع ہے. کمزور ترین شخصیت
مجبور ترین طاقتور ترین شخصیت کے اپنے آپ کو حوالے کر رہی ہے تو حفاظت کیوں نہیں ہوگی بتاؤ؟ کہتے ہیں میاں اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے کیوں؟ یہ فلاں کا بندہ ہے, اس کے ساتھ کورٹ ہے, اس کے ساتھ گورنمنٹ ہے, اس کے ساتھ عدالت ہے, اس کے ساتھ قانون ہے. کورٹ کی کیا طاقت ہے, قانون کی کیا طاقت ہے, کسی ریاست کی کیا طاقت ہے, کسی حکومت کی کیا طاقت ہے جو طاقت میرے اللہ ہو. وہ اتنی قوت اور اتنی طاقت والا ہے, کون کہہ کر پوری دنیا کو بنا بھی سکتا ہے اور کون کہہ کر پوری دنیا کو ہلاک بھی کر سکتا ہے, فنا بھی کر سکتا ہے. اس نے کون کہہ کے سمندر بنائے, کون کہہ کے درخت بنائے, کون کہہ کے پہاڑ بنائے, کون کہہ کے زمین بنائی, کون کہہ کے آسمان بنایا اور کون کہہ کے اس نے پوری کائنات کو بنایا. اے اللہ میں اپنے آپ کو آپ کی پناہ میں دیتا ہوں. قل اعوذ برب الفلق. اب دیکھیے ذرا, پہلا لفظ ہے قل, اور سورت قرآن کی ابتدا اور انتہا میں بھی مناسبت دیکھو. سورت فاتحہ میں, سورت فاتحہ میں الحمدللہ رب العالمین, وہاں بھی علماء کہتے ہیں اس سے پہلے قل چھپا ہوا ہے. کہہ دیجئے سب تعریفیں اللہ کے لیے. تو قرآن کی ابتدا میں بھی قل, قرآن کی انتہا میں بھی قل, وہاں الحمدللہ رب العالمین, وہاں بھی رب کا ذکر, یہاں قل اعوذ برب الفلق, یہاں بھی رب کا ذکر. قرآن کا اول اور آخر ایک جیسا ہے, اس لیے کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں, یہ رب ذوالجلال کا کلام ہے. اللہ مجھے بچانا کس چیز سے؟ چار چیزوں سے. پہلی سورت میں چار چیزوں سے پناہ مانگی گئی. پہلی چیز من شر ما خلق, اللہ مجھے بچانا اپنی مخلوق کے ہر شر سے, ہر مخلوق کے ہر شر سے مجھے بچانا. انسان آپ کی مخلوق, جن آپ کی مخلوق, سانپ آپ کی مخلوق, بچھو آپ کی مخلوق, چیونٹیاں آپ کی مخلوق, شیر آپ کی مخلوق, چیتے آپ کی مخلوق, درندے آپ کی مخلوق, چور آپ کی مخلوق, ڈاکو آپ کی مخلوق, حاکم آپ کی مخلوق. یا اللہ ہر مخلوق کے ہر شر سے میں اپنے آپ کو آپ کی پناہ میں دیتا ہوں. پہلی چیز وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ, پھر بطور خاص کے فرمایا اور اندھیرے کے شر سے جب وہ چھا جائے. اندھیرے میں چور آتا ہے مال لوٹ کے لے جاتا ہے, ڈاکو کھڑا ہوتا ہے مال لوٹ کے لے جاتا ہے, جان سے کھیل جاتا ہے, آدمی کو فائر مار دیتا ہے, آدمی کو جان سے قتل کر دیتا ہے. اندھیرے میں سانپ نکل آتا ہے, اندھیرے میں بچھو نکل آتا ہے, اندھیرے میں جانور حملہ کر دیتے ہیں, اندھیرے میں درندے حملے کر دیتے ہیں. یا اللہ اندھیرے میں اور چھپ کر آنے والے ہر دشمن سے میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کرتا ہوں. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. تیسری چیز وہ جادوگر لڑکیاں جو گانٹھوں میں پڑھ پڑھ کے پھونک رہی ہیں اور مجھ پہ جادو کر رہی ہیں یا جادو کر رہے ہیں. تمام نفوس یا وہ لڑکیاں, وہ لوگ جو جادو کر رہے ہیں اور پھونک مار رہے ہیں, ان کے شر سے بھی میں اپنی جان کو آپ کے سپرد کرتا ہوں. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ, اور قصہ ختم کیا, فرمایا ہر حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے میں اپنے آپ کو آپ کے سپرد کرتا ہوں. دنیا میں جتنی بھی دشمنیاں ہوتی ہیں حسد کی وجہ سے, اور حسد ایسا جرم ہے, بدترین جرم ہے جو ہر وقت آدمی کو گناہ گار کرتا ہے. اور یاد رکھو, یا ایک جملہ کہتا ہوں یاد رکھنا, آسمانوں پر جو گناہ ہوا وہ ایک تھا اور زمینوں پر جو گناہ ہوئے ان میں پہلا گناہ یہی تھا. آسمانوں پر بھی جو گناہ ہوا وہ ایک ہی گناہ تھا, پہلا گناہ تھا اور آخری گناہ تھا اور وہ حسد تھا. اور زمین پر بھی جو پہلا گناہ تھا وہ حسد تھا. آسمان پہ شیطان نے آدم علیہ السلام پہ حسد کیا, اس نے کہا خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, اے
صبح تک جو قاتل بھی قتل کرے گا اس کے قتل کا گناہ جہاں اسے ہوگا وہاں قابیل کو بھی ہوگا. جس نے یہ قتل کی رسم شروع کی تھی اس نے قتل کو ایجاد کیا تھا, وہ قتل کا مجرم تھا. جتنے عرب انسان قیامت تک قتل ہوں گے تو اس کے قتل کا گناہ قابیل کو ہو رہا ہے, پہنچ رہا ہے. لیکن یہ گناہ ہوا اسے کیوں بنا؟ بولو بھائی, بولو بھائی. اللہ مجھے بھی بچائے, آپ کو بھی بچائے, آپ بھی جو کوئی تمہارے ہاں چوکھا ہے ہم کام میں, اس لیے کہہ رہا ہوں اللہ مجھے بھی بچائے, آپ کو بھی بچائے. حاسد جو حسد کرتا ہے یاد رکھیے وہ اللہ پر بھی اعتراض کرتا ہے, اللہ کی تقسیم پر ناراض ہے, وہ اللہ کی تقدیر پہ بھی ناراض ہے, اللہ کی تقسیم پہ بھی ناراض ہے, اللہ کی تقدیر کو بدلنا چاہتا ہے. اللہ نے تو میرے بھائی کو نعمت دی اور مجھے ہو رہی ہے تکلیف کہ اس کو یہ نعمت کیوں ملی, اس سے یہ نعمت چھن جائے. اچھا بس بتا تو اس سے یہ نعمت چھن جائے تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کی تقسیم پہ ناراضگی ہے. تو سورۃ الناس میں اللہ تعالی نے ایمان کی حفاظت کا قلعہ دیا, قل اعوذ برب الناس, فرما دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب سے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس, لوگوں کے بادشاہ کی پناہ میں آتا ہوں. الہ الناس, لوگوں کے معبود کی پناہ میں آتا ہوں. یہاں اللہ تعالی کی تین صفتیں اور ایک چیز سے پناہ مانگی گئی. قل اعوذ برب الناس, بھائی میں ختم کر رہا ہوں, بیٹھ جائے. ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس, اللہ مجھے ان وسوسہ ڈالنے والوں کے شر سے بچانا. الذی یوسوس فی صدور الناس, جو لوگوں کے سینوں میں وسوسے ڈالتے ہیں, چاہے وہ انسان ہو چاہے وہ جن ہو, وسوسے ڈال کر وہ ایمان خراب کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فلق میں ایمان کی حفاظت کا قلعہ اور سورۃ الناس جان کی حفاظت کا قلعہ اور سورۃ الناس میں ایمان کی حفاظت کا قلعہ عطا فرما دیا. اس پر اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.